Power to you, to you, to you, to you. What the chair? What's that? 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 ساری ویڈیو دا چسکا مار چھڑی بہت اچھا ملو پئی تھنا اے تیریا بادشاہ ملو بہت اچھا دو دو او بھائی اے جوانا کھیل اے مردا کھیل بسم اللہ الرحمن الرحیم شاباش بہت اچھا دل چھن جا بیٹا دل چھن جا پنج پنج بال ایک بیٹھو ایک ساور میں بیٹھی ذرا روک جلا کو سکیا کٹ 136 آ گیا شیر خان ٹکا اج جنا کو کے کر دے نو سارے او اج 12 پہ ٹھوکنیو کہ لے نہیں لونیا 12 بچو تسی اپنے گیم کو تسی گیم نو سیدھی چھوڑ دے بچے باجو جمع تسی اپنی کٹے شاباش شاباش کٹے 140 کلو بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے پہلی چھان چایا نمبر 80 کی دی 8 کوڈا 14 نمبر شیر خان کے دو گٹے 14 نمبر ہائے علی شاہ بہت اچھے بہت اچھے جنونی بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے پوری آپ پانچ روپے اپنا نام لے ناصر خان کی طرف دیش تھے پانچ روپے شاہ جی نام